بسم الله الرحمن الرحيم. صحابہ اگر گمراہ ہے تو پھر دوسروں کو ہدایت کہاں سے مل گئی؟ عجیب لوگ ہمارے بیوقوف ہیں. ایک آدمی بلاد عرب کے اندر بڑا دکتور یہ جو ہمارے کالجوں کی یونیورسٹیوں کی ہوتا ہے نا دکتور, ہم لوگ اس کو کہتے ہیں پی ایچ ڈی ڈاکٹر. ڈاکٹر منہ کو ٹھیڑا کرنا پڑتا ہے, ڈاکٹر ڈاکٹر. تو میں خود ڈاکٹر ہوں, میں خود بھی ڈاکٹر ہوں ڈاکٹر. تو منہ کو ٹھیڑا کر کے یہ تعلیم یافتہ ہوتے ہیں. تو ایک آدمی اٹھا کرنل قذافی کے سامنے, اور یہ کہ اردن میں لیبیا میں اٹھا اور کہہ کر کے کہنے لگے, کیا ابوبکر کو کیا پتا تھا, عمر کو کیا پتا تھا, عثمان کو کیا پتا تھا, علی کو, معاویہ کو کیا پتا تھا, حسن حسین کو کیا پتا تھا؟ ان کے زمانے میں یونیورسٹیاں نہیں تھیں, ان کے زمانے میں ادارے نہیں تھے, ریسرچ تحقیقات نہیں تھی. ہم لوگ جس مقام پر پہنچے ہیں وہ ان پڑھ تھے ہمارے مقابلے میں. حضرت اقدس مولانا بن نوری رحمت اللہ علیہ کو اللہ غری کے رحمت کر دے, اٹھا کہنے لگا, ایوہ الربی رئیس, ایوہ الرئیس, الجم ہذا الخبیث, اس خبیث کو لگام دے دو, اس کتے کے بچے کو. واہ بن نوری واہ, واہ بن نوری تیرے غیرت کو سلام, بن نوری تیرے غیرت کو سلام. آج تو مولوی اللہ آپ کا بھلا کریے کہ اپنے دنوی مفادات کے پیش نظر بہت کچھ نیچے دباتا ہے, بہت سے حلال و حرام کو بھی نیچے چھپاتا ہے, سمجھے. بعض لوگ اتنے بڑے سورج کو, اتنے بڑے مسائل ہوتے ان کو بھی نیچے چھپانے کی کوشش کرتے ہیں. حضرت بن نوری وہیں اٹھا فرمایا, الجم حاضر ایوہ الرئیس, اے بادشاہ, جناب بادشاہ صاحب, ایوہ الرئیس, الجم حاضر الخبیث, اس خبیث کو لگام دے دو, یہ خبیث ہے کہ جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرتا ہے. ہے سعودی میں گئے, اس وقت آپ کو بھی یاد ہوگا, بوڑھے لوگ جو یہاں بیٹھے ہوئے آپ کو بھی معلوم ہوگا کہ شاہ عبداللہ, شافعت سے پہلے فیصل تھے, فیصل ابن عبدالعزیز. تو فیصل ابن عبدالعزیز نے دعوت کی, فیصل ابن عبدالعزیز کے بعد فہد آ گیا, فہد کے بعد عبداللہ آ گیا, عبداللہ کے بعد سلمان آ گیا, سلمان کے بعد اب بن سلمان آ گیا. محمد بن سلمان کہتی ہو شرم آتی ہے, خدا زبان بالکل چلتی بھی نہیں ہے. محمد بن سلمان آدمی کہہ بھی نہیں سکتا, بن سلمان کہتا ہوں, اس لیے کہ شرابی اور اس قسم کے بے دین اور لا مذہب. فیصل نے مولویوں کی دعوت کی, فیصل بن عبدالعزیز نے مولویوں کی دعوت کی. ارے بھائی, مولوی کو شادی حال میں لے جاؤ, کسی کلب میں لے جاؤ, مولوی کو دعوت چاہیے اور کیا چاہیے. واہ واہ, فیصل خود گیٹوں پر کھڑے ہو گئے, مصر, اردن, لیبیا, پاکستان, دبئی, قطر, سعودی, کویت اور ہندوستان, بنگلہ دیش, برما, افغانستان, سارے مولوی آ گئے, اور مولوی بڑے بڑے مولوی جو حج کے موقع پر جمع ہوتے ہیں. فیصل بن عبدالعزیز نے سب کی دعوت کی, اور دعوت کر کے پھر کہا کہ اندر تشریف لے جائیں. سارے جا کر کے مولوی نے سب سے ہاتھ بھی ملایا, اور یہ ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے کہ نکلتے وقت کھانا کھا کر کے ماشاءاللہ وہ سارے کے سارے نکل بھی گئے. ایک مولوی غریب گیا, کہنے لگے, تیری دعوت کھانے کے لیے نہیں آیا ہوں, خدا کی بات تجھے خدا کا حکم بتانے کے لیے آیا ہوں, اللہ کا حکم. اگر مرد کے بچے ہو, تیرے اندر مردانگی ہے, تو خدا کا حکم آپ کو بتاتا ہوں, میرے ساتھ وعدہ کرو, اور اگر یہ ہے کہ نہیں تو پھر یہ ہے کہ میں آپ کی دعوت بھی نہیں کھا رہا, میں اس دعوت کے بہانے سے آیا ہوں کہ خدا کا حکم آپ کو بتا دوں. کہنے لگے, وہ کیا ہے؟ کہا کہ یہ جو عورتیں سرخی پاؤڈر لگا کر کے, یہ جو لوگ آ کر کے یہاں پر, یہ کہ بیت اللہ میں اور طواف کے بجائے یہاں پر, اللہ آپ کو بھلا کریے کہ سرخی پاؤڈر بن ٹھن کر کے عورتیں بھی آ جائیں یہاں پر, یہ ہے کہ اللہ آپ کو بیت اللہ کے دائیں بائیں بے دینی اور اللہ ٹیلی ویژن اور اس قسم کے بے حیائی اور تصویریں, جب یہ چیزیں ہیں, وعدہ کرو ان پر پابندی لگاؤ گے تو ٹھیک ہے, نہیں تو میں آپ کی دعوت نہیں کھانا چاہ رہا, آپ کی دعوت نہیں. فیصل بن عبدالعزیز کو اللہ جزائے خیر دے, اس نے سر نیچے کیا, بات سمجھ میں آ گئی. کہنے لگے, ہر طرح سے میرا وعدہ ہے کہ انشاءاللہ جان کی بازی لگاؤں گا, کوشش کروں گا, آپ مجھے محروم نہ کر دو, جا کر کے دعوت تو میرے, دو روٹی تو لے لو, دو لقمہ تو لے لو, مجھے ذلیل تو اس طریقے پر نہ کرو. مولوی صاحب گیا, مولوی صاحب نے یہ کہ کھانا کھا لیا, واپس مولانا آ گیا, باقی سارے مولویوں کو الگ کر دیا, وہ نکلتے رہے, آپ کی بڑی مہربانی جناب, آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے بڑا احسان کر دیا, چلے جائیں. جی ماشاءاللہ آپ نے بڑا احسان کیا, میری دعوت پہ آ گئے. سب کو رخصت کیا, بنگلہ دیش, برما, پاکستان, افغانستان, ہندوستان, کہاں کہاں, سارے کے سارے الگ ہو گئے. اس مولوی کو روکا, کہنے لگے, تو رک جا,
کہنے لگا کہ میں سمجھ رہا تھا کہ مولوی بھی بڑے عیاش ہو گئے، سارے اب دین غیرت کا جنازہ نکل گیا، غیرت دنیا سے نکل گئی، لیکن شکر ہے پٹھان کا بچہ تیرے اندر تھوڑی سی غیرت ہے کہ آپ نے مجھے للکارا اور میری بے دینی مجھے بتا دی. وہ مولانا بن نوری رحمت اللہ علیہ تھے، وہ مولانا بن نوری رحمت اللہ علیہ تھے. واہ پٹھان کا بچہ واہ، کم از کم تو نے تو غیرت سے اتنا تو کام لے لیا. باقی ماشاءاللہ موٹے موٹے مولوی ہمارے اتنے ایسے پیٹ ہوتے کہ واہ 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 واہ، جس طریقے پر کھا کھا کر کے مولوی صاحب کی مسجد میں داخل ہونے سے پہلے اس کا پیٹ داخل ہوتا ہے. رب العالمین نے مجھے آبی دنیا کے اندر میرے تذکرے کہیں کی تھی ہیں، اللہ رب العالمین چاہتے ہیں کہ میرے محبوب نے تذکرے کہیں کی تھی ہیں، میرے محبوب نے تعریفہ کہیں سنیا ہیں، میری محبوب کی سیرت کو کہیں سنا ہے، میرے محبوب کی صورت کو کہیں سنا ہے، درود میں ہٹ جا کے آپ کو چاہیے یا اللہ ایسا بھی سنا ہے. اندھے ہوتے اللہ رب العالمین نے میری نیدار دے فیصلے فرما دے سی آپ کو انشاءاللہ. دوستو خاتون ختم نبوت کل ساری تنظیم عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت زیر اہتمام سالانہ 41 کانفرنس ہے. یہ کل دیگر کی نماز کے بعد افتتاح پذیر تھی ہے. ان کے اندر مول بھر دے علماء کرام تشریف تھی نے اور انہ علماء نے یہ سبق پڑھائی. میرا دل چاہے فانی میں جو شہر دوسرے لوگی میں ہوتے میری مفت میں نبوت نے ہوتے شرکت نہ کر سکے ہو سکے شہر کوئی ساتھی ہوں میں